إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. قابل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں و برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، جیسا کہ ہم تمام لوگ جانتے ہیں کہ انسان کا مصیبت و آزمائشوں سے دوچار ہونا اس کی زندگی کا ایک حصہ ہے. کبھی اچھائی تو کبھی کوئی تکلیف، کبھی فائدہ تو کبھی نقصان، یہ زندگی کے اٹوٹ حصے ہیں، اور یہ دونوں حالتیں ایک مسلمان کو فائدہ ہی پہنچاتی ہیں. لیکن چونکہ انسان کی طبیعت تکلیفوں آزمائشوں کو پسند نہیں کرتی، تکلیفوں آزمائشوں سے اپنے آپ کو بچانا اور محفوظ رکھنا چاہتی ہے، تو دین اسلام میں مختلف ایسے احکامات اللہ اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی طرف سے ہمیں ملتے ہیں کہ بندہ اگر ان احکام کی پیروی کر لے، پابندی کر لے، تو اللہ تعالیٰ اسے مختلف مصیبتوں سے، آزمائشوں سے نجات دے دیں گے. آنے والی مصیبتیں اس پر سے ٹل سکتی ہیں،
آئی ہوئی مصیبتوں کو اللہ تعالیٰ ہٹا سکتا ہے، ختم کر سکتا ہے، اگر بندہ ان اعمال کی پابندی کر لے جن اعمال سے اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے یا تو حفاظت کرتے ہیں یا مصیبتوں کو ٹال دیتے ہیں۔ انہی اعمال میں سے ایک بڑا مضبوط عمل، بڑا بہترین عمل، اللہ کا تقوی، اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر، کہ بندہ متقی اور پرہیزگار رہے، اللہ سے ڈرنے والا رہے، اللہ کا تقوی دل میں رکھے، تو اللہ تعالیٰ سب سے پہلے تو مصیبتوں سے اس کی حفاظت کرتے ہیں، آزمائشوں سے اسے بچا لیتے ہیں، اور اگر اس کی تقدیر میں کہیں کوئی آزمائش لکھی ہو، کوئی مصیبت لکھی ہو، تو اللہ تعالیٰ اس تقوی کے بدلے میں، اس تقوی کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کو اس مصیبت سے نجات بھی دلا دیتے ہیں۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس کو اللہ کا تقوی ہو، جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر ہو، يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے کھول دیتے ہیں۔ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے کھول دیتے ہیں۔ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور ایسی ایسی جگہ سے اسے رزق پہنچاتے ہیں جن جگہوں سے رزق کے ملنے کی اسے کبھی امید بھی نہ تھی، توقع بھی نہ تھی، کبھی اس نے سوچا بھی نہ تھا۔ ایسے راستوں سے اللہ تعالیٰ اس کی مشکلوں کا، مصیبتوں کا حل نکال لاتے ہیں۔ معزز حاضرین، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں تعلیم دی ہے، اس کے تعلق سے علامہ ابن الجوزی رحمہ اللہ کہتے ہیں، من اراد دوام العافیہ فلیتق اللہ، جو چاہتا ہے کہ وہ ہمیشہ عافیت میں رہے، جس کی یہ خواہش ہو کہ ہمیشہ عافیت میں رہے، مصیبتوں میں نہ گھرے، آزمائشوں میں نہ پڑے، فلیتق اللہ، اسے اللہ کا تقوی اختیار کرنا چاہیے، اللہ کا ڈر اختیار کرنا چاہیے۔ اللہ کا تقوی کیا ہے، اللہ کا ڈر کیا ہے؟ کہ آپ کو کوئی بات کہنی ہے، آپ کو کوئی کام کرنا ہے، کچھ کہنے سے پہلے، کچھ کرنے سے پہلے آپ اس کام کو جانچ لیں، اس کی تحقیق کر لیں کہ اس پر ثواب ملے گا یا اس پر گناہ ملے گا، اس میں خیر ہے یا اس میں شر ہے، اس میں دوسروں کا فائدہ ہے یا دوسروں کا نقصان ہے، یہ چیز اللہ کا کہیں غصہ تو مجھ پہ نہیں لائے گی، یہ چیز ہمیں اللہ سے رضا مندی کا ذریعہ بنے گی، ان تمام کو پہلے تحقیق کر لے، جانچ لے، پڑتال کر لے، اس کے بعد کوئی بات اپنی زبان سے نکالے، اس کے بعد وہ کوئی کام کرے۔ یہ اللہ کا تقوی ہے، جس کی تعریف مختلف علماء کرام، صحابہ کرام سے مروی ہے، کہ تم اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرو، اللہ کی طرف سے امید رکھتے ہوئے کہ ثواب دے گا، اور اللہ تعالیٰ کے عقاب سے ڈرتے ہوئے مکمل دلائل کے ساتھ، وضاحت کے ساتھ، براہین کے ساتھ، اور تم اللہ تعالیٰ کی تمام نافرمانیوں سے بچو تاکہ تم اللہ کے عقاب سے، اللہ کی سزا سے بچ جاؤ، مکمل دلائل کے ساتھ، براہین کے ساتھ، حجتوں کے ساتھ۔ یہ حقیقی معنوں میں تقوی ہے۔ معزز حاضرین، تقوی یہ نہیں ہوتا کہ جہاں پر اپنا کوئی فائدہ نہ ہو وہاں پر آپ متقی پرہیزگار بن جائیں، اور جہاں پر آپ کے دنیا کا کوئی چھوٹا سا بھی فائدہ ہو وہاں پر اللہ کا ڈر آپ سے نکل جائے، آپ کو اپنا فائدہ نظر آئے، آپ کو اپنے نقصان سے بچنے کی صرف امید لگی رہے، اللہ کی شریعت کی، حلال و حرام کی کوئی آپ کو پرواہ نہ ہو، یہ تقوی نہیں کہلاتا۔ تقوی یہ ہے کہ آپ حق پر رہیں، آپ حق پر رہیں، حق پر جمے رہیں، کبھی غلط راستے پر نہ جائیں، کبھی غلط راستہ اختیار نہ کریں، اگرچہ اس میں آپ کا اپنا ذاتی نقصان کیوں نہ ہو۔ یہ حقیقی معنوں میں اللہ کا تقوی اور اللہ کا ڈر ہے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جس کی یہ کیفیت ہو، جس کی یہ حالت ہو کہ وہ اپنی زندگی کے تمام اعمال میں، اپنی تمام زندگی میں اس بات کا خیال رکھے کہ وہ اللہ سے ڈرنے والا رہے، اللہ کا تقوی دل میں رکھے، تو یاد رکھے ایسے متقیوں کے لیے اللہ تعالیٰ راہ پر راہ کھولتے ہیں، حل کا حل نکالتے ہیں۔ ایک سے ایک، بڑی سے بڑی مصیبت بھی آ جائے تو اس میں سے کوئی نہ کوئی راہ اللہ تعالیٰ ضرور نکال لاتے ہیں۔ ایسے تقوی کا اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ذکر کیا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا،
وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے متقیوں کو اللہ تعالیٰ ایسے ایسے راستوں سے رزق پہنچاتے ہیں جہاں سے کبھی انہوں نے رزق کی کوئی توقع نہ رکھی ہو، جہاں سے کبھی انہوں نے کوئی امید نہ رکھی ہو، ایسی راہیں اللہ تعالیٰ ان کے لئے کھول دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ رزق سے مراد صرف کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہوتی، رزق سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کو نیکی کی توفیق دے دے، اللہ تعالیٰ نماز کا پابند بنا دے، اللہ تعالیٰ اس کی زبان کی حفاظت کر لے، اللہ تعالیٰ اس کے پیٹ کی حفاظت کر لے، اللہ تعالیٰ اسے حرام کمائی سے بچا لے، اللہ تعالیٰ اسے حلال کمائی میں برکت والا حلال کمائی عطا کر دے، اللہ تعالیٰ نیک بیوی نصیب فرما دے، اللہ تعالیٰ اچھی اولاد نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ اچھا پڑوسی نصیب فرمائے۔ غرض یہ کہ تمام کی تمام چیزیں ایسے ہیں جو انسان کو اس کی زندگی میں اللہ کی رضا مندی کے حصول میں کوشش کرنے میں مفید اور مددگار ثابت ہوں، ایسے راستے اللہ تعالیٰ کھول دیں گے۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، جہاں سے اس کو کوئی امید نہ تھی وہاں سے اللہ تعالیٰ اسے فائدہ پہنچا دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، ہمیں اللہ کا تقوی اختیار کرنا چاہیے، جو کریں اللہ کی خاطر کریں، اللہ سے ڈر کے کریں، اللہ کی رضا کے لیے کریں، اللہ کی پکڑ سے بچنے کے لیے کریں۔ وہ واقعہ تو آپ میں سے کئی کو پتا ہوگا کہ غار میں تین لوگوں نے ایک مرتبہ پناہ لی تھی، اللہ کے نبی نے پچھلے زمانے کا واقعہ بیان کیا تھا کہ تین لوگ کہیں باہر نکلے، آندھی اور طوفان آ گیا، کسی غار میں پناہ لے لی، جب آندھی طوفان رکا ختم ہوا، باہر نکلنا چاہے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بڑی سے چٹان آ کر کے ان کے غار کے دروازے کو، غار کے دہانے کو بند کر دی ہے، اب نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، سوائے موت کے اور کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہے۔ تو ایسے حالت میں ان لوگوں نے اللہ سے دعائیں مانگی، اللہ سے دعائیں مانگی، تینوں نے اپنے اپنے نیک اعمال کا اللہ کو وسیلہ دیا۔ اس میں سے ایک آدمی نے اللہ تعالیٰ سے یہ کہا کہ اے میرے پروردگار، میری ایک چچیری بہن تھی جسے میں بہت زیادہ چاہتا تھا، مجھے حد درجہ اس سے محبت تھی، میں نے اس کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کی بڑی کوشش کی، اس نے ہمیشہ انکار کیا، وہ ہمیشہ مجھ سے دور بھاگتی رہی، وہ ہمیشہ اپنے آپ کو مجھ سے بچاتی رہی، میرے دل میں اس کی بڑی محبت تھی۔ کرنا ایسے ہوا کہ ایک مرتبہ وہ بڑی محتاج ہو گئی، پریشان ہو گئی، اسے کچھ پیسوں کی کچھ مدد کی ضرورت تھی، وہ میرے پاس پہنچی، مدد اس نے مانگی، تو میں نے اس موقع کو غنیمت سمجھا، میں نے یہ کہا کہ میں ضرور مدد کروں گا، شرط یہ ہے کہ تم مجھے اپنے آپ کو اپنے حوالے کرو گی۔ اس نے شرط مان لی، مدد اس نے لے لی، اب اس کو اپنی شرط پوری کرنی تھی۔ وہ اس کے پاس آئی، یہ اس کے قریب گیا، قریب تھا کہ دونوں کے درمیان تعلقات قائم ہو جاتے۔ اس لڑکی نے اس سے کہا اتق اللہ، اتق اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، کسی غلط چیز کا استعمال نہ کرو، جو چیز تمہارے لیے حلال ہو سکتی ہو اس کو حلال طریقے سے استعمال کرو۔ لا تفض الخاتم الا بحقه، کہنے لگے کہ مہر کھولنی ہو تو اس کے حق کے ذریعے کھولو، صحیح طریقے سے کھولو، نکاح کے ذریعے ہو، جائز طریقے سے ہو، اتق اللہ، ڈرو اللہ سے، یہ کیا حرکت کر رہے ہو۔ کہتے ہیں کہ اس آدمی نے سوچا کہ بات تو سچ کہہ رہی ہے، یہ اللہ کے ڈر کا واسطہ دے رہی ہے، اس کے دل میں اللہ کا ڈر تھا، وہ اللہ سے ڈرنے والا تھا، فوری دور ہٹ گیا، اس نے اس لڑکی کو چھوڑ دیا، وہ واپس چلی گئی، اللہ کی خاطر، اللہ کے ڈر کی خاطر، جو چیز اس کے ہاتھ میں حاصل ہو چکی تھی اس نے اللہ کے ڈر کی خاطر چھوڑ دی۔ اب اس نے اللہ سے دعا مانگی کہ اے اللہ، اے میرے پروردگار، اے میرے پالنہار، اگر میں نے اس کو تیری خاطر چھوڑا تھا، تیرے تقوی کی خاطر میں نے اسے چھوڑا تھا، تو اے اللہ مجھے اس مصیبت سے نجات دلا دے، یہاں سے نکلنے کا راستہ کھلا دے۔ اللہ تعالیٰ نے دعا قبول کر لی، اللہ تعالیٰ نے دعا قبول کر لی، تینوں نے دعا مانگی، اور تینوں کی دعاؤں کے ذریعے اور اس بندے کی دعا کے ذریعے بھی راستہ کھل گیا، اور بڑی ہی سہولت کے ساتھ اس غار سے باہر نکل گئے، ان کی جان بچ گئی۔
یہ واقعہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا۔ اللہ کے نبی جب کوئی پچھلے زمانے کا واقعہ بیان کرتے ہیں تو اسے بڑی نصیحتیں ہوتی ہیں۔ اس میں نصیحت یہ ہے کہ اگر بندے کے دل میں اللہ کا ڈر ہو اور اللہ سے ڈر کے وہ اچھے کام کرے، برے کاموں سے روکے، مصیبتوں میں یہی تقویٰ اسے کام آتا ہے، مصیبتوں میں یہی اللہ کا ڈر اسے کام آتا ہے، مصیبتوں میں یہی سے نجات ملتی ہے۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، ایسے ایسے راستوں سے اللہ تعالیٰ اس کو رزق پہنچاتے ہیں جن راستوں سے اس نے کبھی توقع بھی نہ رکھی ہو۔ تو معزز حاضرین، اللہ کا تقویٰ دل میں رکھیں، اللہ کا تقویٰ، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف دل میں رکھیں، یہ کبھی نہ کبھی زندگی میں فائدہ ضرور دے گا، مصیبتوں میں نجات ضرور دلائے گا۔ اور یہ تقویٰ جیسا میں نے کہا حقیقی معنوں میں تقویٰ ہونا چاہیے۔ ہم اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے، ہم اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے کہ ہم نے اپنے مطلب کے وقت تقویٰ اختیار کر لیا اور جب ہمارا دنیاوی کوئی فائدہ ہو ہم نے تقویٰ چھوڑ دیا۔ یہ حقیقی معنوں میں تقویٰ نہیں ہوتا، یہ دکھاوا ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، تقویٰ وہ عمل ہے، اللہ کا ڈر وہ عمل ہے جس سے مصیبتوں سے اللہ تعالی بندوں کو نجات دلاتا ہے، اللہ تعالی بندوں کو آزمائشوں سے بچا لیتا ہے۔ معزز حاضرین، ابو سلیمان دارانی رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، من احسن فی لیلہ کفی فی نہارہ فاتقوا اللہ ایہا المسلمون وتواصوا بہا، کہ جو آدمی اپنی راتوں میں اللہ کو یاد رکھے، اپنی راتوں میں، اپنی تنہائیوں میں، اپنے اکیلے پن میں خیر کے کام کر لے، بھلائی کے کام کر لے، دوسروں کی نظر جب نہیں پڑا کرتی، سب سے وہ چھپا ہوا ہوتا ہے، تب وہ احسان کا سلوک کرے، بہتر معاملہ کرے، تو کہتے ہیں کفی فی نہاری ہی، اللہ تعالیٰ اس کے دن کی حفاظت کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ روشنی میں اس کی حفاظت کر لیتے ہیں، تاریکی میں اس نے اللہ کو یاد رکھا، تاریکی میں اس نے اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھا، تاریکی میں، اندھیرے میں اس نے بہتر کام کیا، اجالے میں اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لیتے ہیں، اجالوں میں اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لیتے ہیں۔ فاتقوا اللہ ایہا المسلمون، کہا کرتے تھے کہ اے مسلمانوں، اللہ کا تقویٰ، اللہ کا ڈر دلوں میں رکھا کرو۔ اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے ایک اور عمل جس کے ذریعے بندہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں ہوتا ہے، مصیبتوں سے محفوظ رہ جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ انسان اپنی خوشی، اپنی خوشحالی، اپنی صحت اور اپنی مالداری کے دنوں میں اللہ کے حقوق کو یاد رکھے، مفلسی میں، مصیبتوں میں، بیماریوں میں، تنگیوں میں اللہ تعالیٰ اسے یاد رکھتا ہے، تنگیوں میں اللہ تعالیٰ اسے یاد رکھتا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے جو نصیحت امت کو فرمائی اس میں سے ایک آپ نے یہ بھی فرمایا، تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، کہ تم لوگ اپنی خوشحالیوں میں اللہ کو یاد رکھو، تنگیوں میں اللہ تم کو یاد رکھے گا، خوشحالیوں میں اللہ کو یاد رکھو، تنگیوں میں اللہ تعالیٰ تم کو یاد رکھے گا۔ معزز حاضرین، انسان کی ایک طبیعت اللہ نے ذکر کی ہے، اللہ نے بیان کی ہے، سورہ علق میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کلا ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنا، کہ دیکھو جب انسان اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے لگتا ہے، لگتا ہے کہ اب مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، میں مالدار ہو گیا ہوں، میں بے نیاز ہوں، میں کسی کا محتاج نہیں ہوں، وہیں سے سرکشی شروع ہو جاتی ہے۔ کسی کو اپنی مالداری کی بنیاد پر، کسی کو اپنی حیثیت کی بنیاد پر، اور کسی کو اپنی طاقت کی بنیاد پر، کسی کو اپنے علم کی بنیاد پر، کسی کو اپنی صلاحیتوں کی بنیاد پر، کسی کو اپنے رسوخ اور پہنچ کی بنیاد پر غرور آ جاتا ہے، تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں، تکبر کرنے لگتے ہیں، لیطغى، سرکش ہو جاتے ہیں، حد سے آگے نکل جاتے ہیں۔ اب وہ اچھی پہنچ والے ہوں، اچھے رسوخ والے ہوں، اچھے مال والے ہوں، اچھی صلاحیت والے ہوں، شریعت کے حدود کی پابندی نہیں کرتے، اللہ کو یاد نہیں رکھتے، اللہ کی شریعت کی پابندی نہیں ہوتی۔ یہ کب ہوتا ہے؟ عام طور پر انسان کی طبیعت کب ہے؟ انسان کی طبیعت اسی وقت سرکشی کا شکار ہوتی ہے جب تھوڑا سا وہ پیٹ بھری ہو جائے، تھوڑا سا اس کی ضرورتیں پوری ہو جائیں۔
اور اللہ نے یہی فرمایا، اللہ کے نبی نے فرمایا تعرف الى اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، کہ تم لوگ اچھے حالات میں اللہ کو یاد رکھو، اللہ تعالیٰ تنگیوں میں تم کو یاد رکھے گا. اسی وجہ سے نوجوانوں کی عبادتیں اللہ کو بڑی پسند ہیں. بڑھاپے میں بندہ کمزور ہو کر، بوڑھا ہو کر، گھر والوں کی امیدیں اس پر سے ہٹ جاتی ہیں، اب کسی کام کے لائق نہیں رہتا، ہاتھ پیر جواب دینے لگتے ہیں، مختلف قسم کی کمزوریاں آ جاتی ہیں، کم سننے لگتا ہے، کم دیکھنے لگتا ہے، ایسے حالات میں آ کر کے مسجد میں بیٹھ جائے، عبادتیں کرنے لگے، ایسے حالات میں آ کر کے اللہ کی رضامندی کے پیچھے پڑ جائے، عام طور پر انسان کے ساتھ یہ ہوتا ضرور ہے، لیکن اللہ کو وہ پسند ہے کہ پوری طاقت رہتے ہوئے، پوری حیثیت رہتے ہوئے نوجوانی میں اللہ کو یاد رکھیں، تو اللہ تعالیٰ بڑھاپے میں ان کو یاد رکھے گا. جو اللہ تعالیٰ کی نوجوانی میں حفاظت کریں، اللہ تعالیٰ بڑھاپے میں ان کی حفاظت کرے گا. جو اللہ تعالیٰ کو خوشحالیوں میں یاد رکھے، تنگ دستیوں میں اللہ ان کو یاد رکھے گا. معزز حاضرین، یہ اللہ کا قانون ہے، یہ اللہ کا قانون ہے کہ جو بندہ اچھے حالات میں شریعت کی پابندی کر لے، تنگی کے حالات میں اللہ تعالیٰ اس کے لیے بہت سے راستے نکال دیتے ہیں، بہت سی سہولتیں اسے نکل آتی ہیں. جیسا نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں، جس آدمی کو روزے اور نماز کی عادت ہو، روزہ نماز کا پابند ہو، اگر وہ بیمار ہو جائے، نہ روزہ رکھ سکے، نہ نماز پڑھ سکے، اللہ تعالیٰ روزہ نہ رکھنے کے باوجود اس کو روزے کا ثواب لکھتے ہیں، نماز نہ پڑھ پانے کے باوجود اللہ اس کے حق میں نماز لکھ دیتے ہیں. یہ نفل نمازوں سے متعلق ہے، یہ نفل نمازوں سے متعلق ہے. اگر وہ نہ کر پائے، اللہ اسے ثواب لکھتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس کی عادت تھی کہ اپنے اچھے حالات میں، صحت مندی کے حالات میں روزے نماز کا وہ پابند تھا، اس کی کمزوری کے حالات میں، اس کی مجبوری کے حالات میں وہی روزہ و نماز کا اللہ تعالیٰ اس کے حق میں ثواب لکھتے ہیں. یہ اللہ کا قانون ہے کہ اگر آپ مصیبتوں سے بچنا چاہتے ہیں، آفتوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں، مصیبتوں میں آپ اللہ کی حفاظت چاہتے ہیں، اپنی خوشحالیوں میں اللہ کو یاد رکھیں، اپنی خوشحالیوں میں اللہ کو یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ مصیبتوں میں بندوں کو یاد رکھتا ہے، مصیبتوں میں بندوں کو یاد رکھتا ہے. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کا تقوی دلوں میں اختیار کریں، اللہ کا تقوی دلوں میں رکھیں، اور اسی طریقے سے اپنی خوشحالیوں کے حالات میں اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے حقوق کو مکمل طور پر ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی مصیبتوں آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، جن اعمال سے اللہ تعالیٰ بندوں کی مصیبتوں سے حفاظت کر لیتے ہیں، ان اعمال میں سے ایک بہترین عمل اللہ پر توکل، اللہ پر بھروسہ، یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے. اور جو بندہ اللہ پر توکل کر لے، اللہ پر بھروسہ کر لے، اللہ تعالیٰ اس کے بھروسے پر مکمل اترتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے توکل پر مکمل اترتے ہیں. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، کہ جو آدمی اللہ پر بھروسہ کر لے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہے. اور معزز حاضرین، جو دعائیں نبی کریم علیہ السلام نے مشکلوں کے اوقات میں، تنگیوں کے اوقات میں، اور مختلف ایسے اوقات میں کہ جس میں انسان کی جان کا مسئلہ ہو جائے، بڑی بڑی مصیبتیں سروں پہ آ جائیں، ایسے حالات میں جو دعا نبی کریم علیہ السلام نے ہمیں سکھائی، وہ یہی توکل ہمیں بتاتی ہے، یہی بھروسہ ہمیں بتاتی ہے. حسبی اللہ ونعم الوکیل،
حسبی اللہ و نعم الوکیل، اللہ تعالیٰ میرے لئے کافی ہے، اللہ تعالیٰ میرے لئے کافی ہے، اور وہی سب سے بہتر کارساز ہے، وہی بہتر سب سے معاملات کو ترتیب دینے والا ہے۔ حسبی اللہ و نعم الوکیل، بندہ اگر اس توکل کا اظہار کرے، اس دعا کو پڑھ لے، اپنے اندر اللہ کا یقین اور بھروسہ مضبوط رکھے، اللہ تعالیٰ اس کی تمام مصیبتوں سے نجات کا اس کے لئے مداوا بن جاتے ہیں۔ آپ لوگوں نے واقعہ بھی سنا ہوگا، موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر کے نکلے، بنو اسرائیل آپ کے ساتھ ہے، فرعون کو پتا چلا، فرعون اپنے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ پیچھے سے دوڑ پڑا، بنو اسرائیل موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ فرعون سے جان بچانے بھاگ رہی ہے، بھاگتے بھاگتے سمندر کے سامنے پہنچ گئے، سامنے سمندر ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، اب کوئی راہ نظر نہیں آ رہی ہے، تو کہنے لگے انا مدرکون انا مدرکون، ہم پکڑے گئے ہم پکڑے گئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کلا ان معی ربی سیہدین، کہنے لگے پورے توکل کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ کہ ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ راستہ ضرور دکھائے گا، وہ راستہ ضرور دکھائے گا۔ معزز حاضرین، یہ توکل تھا ایک نبی کا، موسیٰ علیہ السلام کا، کہ جب انہوں نے اللہ پر پورا توکل کیا، اور اللہ پر توکل اللہ کے احکام کی پابندی کے ساتھ ہوتا ہے، اللہ پر توکل اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے ساتھ ہوتا ہے، بندہ اللہ کی ہزار نافرمانی کر لے، بندہ شریعت کی مکمل دھجیاں اڑائے، اپنی منمانی کرے، اور اس کے بعد توکل کا اظہار کرے، تو یاد رکھیں توکل نہیں ہے، یہ توکل کا ڈھونگ کہلاتا ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کے احکام کی طاقت بھر پابندی کے بعد بندہ اگر کسی مصیبت میں پھنس جائے، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرے، اللہ پر توکل کا اظہار کرے، حسبی اللہ و نعم الوکیل کہہ لے، اللہ تعالیٰ اس کے لئے راہبر بن جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے لئے مداوا بن جاتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا کہ جو چھڑی ہم نے آپ کو دی ہے اس کو سمندر پہ مارو، سمندر پہ جیسے انہوں نے مارا، سمندر نے راستہ بنا دیا، سمندر کا پانی دو طرف ہو گیا، درمیان سے خشکی کا راستہ ملا، یہ لوگ بڑی آسانی کے ساتھ ایک کنارے سے لے کر کے دوسرے کنارے نکل گئے۔ یہ اللہ پر توکل کی نشانی، یہ اللہ پر توکل کا نتیجہ تھا۔ اللہ پر جتنا مضبوط آپ کا توکل ہو، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا پسند کرتا ہے۔ اس کی مثال میں آپ کو دوں، آپ کی اپنی کوئی اولاد ہو، مصیبتوں میں دوڑتے ہوئے آپ کے پاس آئے، ماں سے آ کر کے چمٹ جائے، باپ سے آ کر کے چمٹ جائے، کیا یہ ممکن ہے کہ اولاد گڑ گڑاتے ہوئے پریشان ہو کر کے اپنے ماں باپ کے پاس آئے اور ماں باپ اسے کسی مصیبت میں ڈالے؟ ماں باپ سے کہیں زیادہ بندے سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں، اور جب بندہ اپنے توکل کا اظہار کرے، اللہ پر بھروسے کا اظہار کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لئے مداوا بنتے ہیں، اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے نجات کا راستہ ضرور نکالتے ہیں۔ تو انسان کو چاہیے کہ اللہ پر مکمل توکل رکھے، اللہ پر مکمل یقین رکھے، اور اللہ تعالیٰ کے معاملے کو، اللہ تعالیٰ کے معاملے، اللہ اپنے تمام معاملات کو اللہ کے حوالے کریں۔ نبی کریم علیہ السلام نے جو دعائیں ہمیں سکھائیں، اس میں سے ایک دعا یہ بھی آپ نے ہمیں سکھائی کہ لا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، اے اللہ میرے معاملات کو میرے اپنے حوالے مت کرنا، اپنے ہاتھ میں رکھنا، اے اللہ میری زندگی کو اپنے ہاتھ میں رکھنا، میرے اپنے ہاتھ میں نہ کرنا، میرے معاملات کو میرے حوالے نہ کرنا، تو اسے سدھارنا، تو اسے سنبھالنا، تو اسے صحیح راستے پر لگانا۔ جب یہ انسان کی طبیعت میں ہو، وہ اللہ پر توکل بھروسہ کر لے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے بہت سے راستے نکالتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر اعتبار سے اس کے لیے کام آتے ہیں۔ ایسے بہت سی مثالیں ہمیں ملیں گی، خود نبی کریم علیہ السلام کی زندگی میں، صحابہ کی زندگیوں میں، اور اسی طریقے سے مختلف ایسے واقعات ہم نے ہماری اپنی زندگیوں میں دیکھے ہوں گے کہ جب بندہ اللہ پر اندھا دھن توکل کر لیتا ہے، اللہ کے حوالے معاملات کو کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے تمام معاملات کو سدھار دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے تمام معاملات کو حل کر لیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ پر بھروسہ مضبوط رکھیں، کبھی اللہ کے معاملے میں بدزنی کا شکار نہ ہوں، اللہ سے کبھی بدگمانی نہ کریں، اللہ تعالیٰ سے کبھی اس اعتبار سے نہ ڈرے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہلاک و برباد کر دے گا، اللہ سے ہمیشہ مثبت امید رکھیں، اللہ پر ہمیشہ مکمل بھروسہ رکھیں،
کامل یقین رکھیں. یہ کامل یقین اور مکمل بھروسہ مصیبتوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. اللہ فرماتے ہیں کہ جو اللہ پر مکمل بھروسہ کر لے فَهُوَ حَسْبُهُ, وہ اس کے لیے کافی ہے, وہ اس کے لیے کافی ہے. تم عزیز حاضرین, بھروسہ اللہ پر ہونا چاہیے. ہاں, اسباب اپنائیں ضرور, اسباب اپنائیں ضرور. اسباب اپناتے ہوئے اپنے فائدے کے جو کام کرنے ہیں, شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے, حلال حرام کی تمیز کرتے ہوئے, اس کو ضرور کریں, لیکن بھروسہ اللہ پر ہونا چاہیے, بھروسہ اللہ پر رکھنا چاہیے. جیسا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر تم لوگوں کو اللہ پر ویسے توکل ہو جائے جیسے توکل ہونا چاہیے, ویسے بھروسہ آ جائے جیسے بھروسہ ہونا چاہیے, تو اللہ تعالیٰ تم کو ویسے رزق پہنچاتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ پرندوں کو رزق پہنچاتا ہے. پرندوں کے پاس کوئی بہت زیادہ ترتیب نہیں ہوتی, صبح نکلتے ہیں, اللہ تعالیٰ پیٹ بھر کے ان کا واپس شام کو لوٹاتا ہے. اسی اعتبار سے اللہ پر مکمل بھروسہ رکھے, آپ محنت کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے تمام معاملات کو درست کرے گا, مصیبتوں سے نجات دلائے گا, تکلیفوں سے محفوظ رکھے گا, آزمائشوں سے بچا لے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی بھر کی آخرت کی ہر قسم کی مصیبتوں آزمائشوں سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر مکمل بھروسہ رکھنے والا, اسی پر مکمل کامل یقین رکھنے والا بنا کر کے زندہ رکھے. اللہ تعالیٰ اس کا تقوی ہمارے دلوں میں داخل فرمائے. اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں ڈرنے والا بنائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی خوشحالیوں میں اللہ کو یاد رکھنے والا بنائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ہر مصیبت سے محفوظ رکھے, ہر آزمائش سے ہماری ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے کتاب و سنت کا پابند بنائے, زندہ رکھے. جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.